वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हुक्म करें भाई साहब, क्या नाम है? जी। माना मैं गुजरात से हूँ। गुजरात से कॉल आपसे कर रहे हैं? मेरे कुछ जी, गुजरात पाकिस्तान से। ओके, क्या हुक्म है मेरे भाई? जी, मैं आपसे कुछ सवाल पूछने थे। मैं भी यानी अहले सुन्नत घर से ताल्लुक़ रखता हूँ। हम्म। तो मैं यानी कुछ हक़ाइक़ मैंने पढ़े थे। तो हम्म। मैं आपसे कुछ बातें पूछनी, मेरी कुछ कन्फ्यूजन्स थी। तो वो अगर आप मेरी दूर कर दें तो मेरे ज़रा कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे। तो मेरा आपसे पहला सवाल ये था कि अहले सुन्नत जैसे आप बुखारी और मुस्लिम के बारे में कहते हैं, और जैसे बाकी बाकी सिहाह सित्ता की किताबें, कि वो उस वक्त के जो फ़िरौनी हुक्मरान थे, उन्होंने उन किताबों में अपने मर्जी की जो रवायतें हैं वो डाली, उसके अंदर बनु हाशिम का और अहले बैत का मुकाम कराया। तो मेरा आपसे ये सवाल है कि जो अल काफ़ी है उसके बारे में भी ये बात की जाती है। अहले सुन्नत के बहुत से उलमा हैं, वो ये बात करते हैं कि इसमें 90% जो रवायात हैं वो गलत हैं, यानी वो गढ़ी हुई रवायात हैं और ज़ईफ़ हैं। तो इस बात में कितनी हकीकत है? बस अब हम कहते हैं, हम काफ़ी को आग लगाएंगे, ठीक है ना? बिहारुल अनवार, अब सब किताबें अपनी आग लगाएंगे। आप जाके ना अबू बकर उमर की खिलाफत साबित करें, नहीं खिलाफत छोड़ दें, उनका इस्लाम साबित करें। आप जो है ना, अच्छा। हाँ, हम ये सब बातें छोड़ दें कि किसकी किताब से ये है, ये बाद में आ जाती हैं। सबसे हमारा जो असास का इख्तिलाफ है वो इमामत के मसले पर है। अहले बैत अलैहिस्सलाम की इमामत, उनकी इस्मत साबित है कि उनके इत्तिबा वाजिब है। अबू बकर उमर की इमामत पे अच्छा। कोई दलील नहीं है। बल्कि अगर आज आपने मेरी जी तकरीर सुनी हो, तो मैंने अबू बकर के जी। जी खिलाफत के मुतालिक, उमर की खिलाफत के मुतालिक आपकी कुतुब से मैंने कैसे साबित किया जी। जी। कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबरदार किया कि ये लोग हुकूमत पे आएंगे और इनका फितना जो है दज्जाल के फितने से भी अजीम तर होगा। आप जो है ना, जी जी, वो हाँ ना, वो हुज़ैफा ये बिन अब ये यमान की असली रिवायत बात है। किया। हाँ, अगर कोई मर्द आपके उलमा में कोई मर्द है, कोई आलिम है, कोई मुहक्किक है, अबू बकर उमर की जी जी। खिलाफत में बात का, हम सब ये सब छोड़ देंगे। हम 12 इमाम छोड़ देंगे, हम मातम छोड़ देंगे, मुहर्रम सब कुछ छोड़ देंगे भाई। तुम आगे जाके असल अच्छा। बात पे बात करो। अबू बकर उमर की इमामत, बल्कि उनका इस्लाम साबित करो। बस छोड़ो, इमामत भी छोड़ दो, इस्लाम उनका साबित करो, खत्म बात। जी सर। अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा, सही हो गया। तो अच्छा, मेरे आपसे एक दो और सवाल थे। जी सर। वो से रिलेटेड थे कि जो यानी ये रवायात हैं अल काफ़ी के अंदर, वो यानी अहले बैत से साबित हैं, यानी उन्होंने ये बातें बिल्कुल। की हुई हैं जो बातें लिखी गई हैं। हतमन हतमन 100%। अच्छा। हम्म। सही सही। अच्छा, मैंने आपको एक और सवाल पूछना था कि जो अहले सुन्नत, अगर आपके सामने एक अहले सुन्नत का बंदा है, वो यानी बड़ा खुदा परस्त है, बड़ा वो हम्म। इबादत गुजार इंसान है, लेकिन अगर आपके सामने एक शिया है, वो फासिक है, वो हम्म। यकीन तो रखता है इमामत पे, लेकिन वो इमामत जो असल में उनकी जो टीचिंग्स है उनको फॉलो नहीं करता, तो उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? उन दोनों में से कौन इंसान ज्यादा बेहतर होगा? तो जो हमारा जो गैर शिया भाई है, उसका अमल अच्छा है, यानी वो अगर गुनाह नहीं करता, नमाज पढ़ता है, वो नमाज तो उसका बातिल होगा क्योंकि वो हाथ बांध के अब नमाज पढ़ेगा। लेकिन वो अच्छा। दीनदारी दीनदारी करेगा ना, अल्लाह ताला से डरेगा, ये बात सब बातें उसकी अच्छी हैं, लेकिन उसका अकीदे में खलल है। लेकिन जो शिया है उसका अच्छा। अकीदा सही है, उसका अमल खराब है। उस दोनों में ना, मसला एक हिंदू है, एक मुसलमान अच्छा। है। अगर देखें, एक हिंदू है जो नेक आदमी है, वो गरीबों की मदद करता है, वो मसलन खैरात करता है, अच्छी अच्छी काम अंजाम देता है ना। एक मुसलमान है जो बिल्कुल चोर, उल्लू का पट्टा है, बिल्कुल 420 है, इसके साथ जिना करो, उसके साथ लिवात करो, उसका माल उठाओ। अगर इन दोनों में हम क्या कहेंगे? हम जी कहेंगे कि हिंदू जो है उसका अमल अच्छा है, लेकिन उसके जी। अकायद खराब है। जी हाँ, हिंदू जो है ना, वो अकायद उसके खराब है। वो कहता है गाय जो मेरा भगवान है, या बंदर की पूजा करता है वो, या किसी बुत की पूजा बिल्कुल। करता है। हाँ, अकीदे में वो बिल्कुल जाहिल है, अकीदा बिल्कुल उसका बात, लेकिन अमल उसके बहुत अच्छा है, ये काम जो करते हैं वो अच्छा करता है। लेकिन वो मुसलमान जो कलमा तो पढ़ता है, लेकिन जिना करो, इधर अच्छा। से शराब उठाओ, उधर से वो लोगों का माल उठाओ, किसी की बहन के साथ गलत काम करो, यानी हर तरह से अमल जो है वो हिंदुओं से कई गुना बेहतर है। तो ये जो है ना, अच्छा। वो हम शिया और गैर शिया में भी यही कहेंगे भाई। मजीद बोले। अच्छा। अच्छा। अच्छा, मेरा आपसे अगला सवाल ये था कि जो इमाम महदी हैं उनके बारे में आपका ख्याल है कि वो गायब हो चुके हैं। तो अब यानी इमामत की जो बेसिक डेफिनेशन है उसका तो ये था कि इमाम हर ज़माने में मौजूद होता है लोगों को गाइड करने के लिए। इमामत का बेसिक मकसद ही ये है कि लोगों को गाइड किया जाए।
تو 1200 سالوں سے چونکہ امام غائب ہیں تو وہ تو پھر امامت کا فائدہ کیا ہوا امت کو؟ تو وہ دین کی کس حفاظت کریں گے وہ، جی ہاں، بغیر اس طرح کے لوگوں کو نظر آ جائے، ٹھیک ہے نا، وہ ایسے لوگوں کی تائید کریں گے، ایسے لوگوں کو سامنے لائیں گے جو دین کا دفاع کریں گے، لوگوں کو گائیڈ کریں گے، اور وہ خود بغیر لوگوں کو احساس ہوتے ہوئے، بغیر لوگوں کو خود پتہ چل جانے وہ دین، ہم شیعہ دین کیسے چل رہا ہے، شیعہ دین کے جو اچھا علماء ہیں سب نکمے، اب دیکھو نا، سب اتنا بڑا معجزہ ہے، علماء جو ہیں سب اچھا مالخور چور، علماء سب بدعتی، اچھا علماء سب کفریہ عقائد، عوام بھی جو ہے نا، عوام بھی جو ہے وہ صرف الفاظ کے حد تک کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کو محبت کرتے ہیں، لیکن یہ مذہب بچہ ہے، جتنی حکومتیں آئی ہیں انہوں نے سب شیعوں کا ذبح کیا، شیعوں کو قتل عام کیا، یہ مذہب اچھا کیسے بچا ہے؟ ہاں، اس مذہب اس لیے بچا ہے کہ اللہ کہ امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف نے ہر عصر میں، ہر زمانے میں ایسے لوگوں کو کھڑا کیا لوگوں کے سامنے جنہوں نے دین کا احیاء کیا، جنہوں نے دین اچھا کو نجات دیا۔ اب یہ ایک بات، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ لوگوں کو نظر آ جائے، مثلا حضرت خضر علیہ السلام ہے نا، حضرت خضر علیہ السلام جی جی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ مجھے ایک ایسا اللہ، مجھے تیرا ایسا شخص ہو جو مجھے تعلیم دے دے، میرا معلم ہو، وہ خود پیغمبر اولو العزم ہے، صاحب شریعت ہے، کہتا ہے میرے لیے ایک ٹیچر کی ضرورت ہے مجھے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو توفیق دی، حضرت خضر علیہ السلام، حضرت خضر علیہ السلام اپنا کام کرتے تھے نا، انہوں نے کہیں جی کشتی ڈبویا ہے، کسی بچے کو قتل کیا یہاں پہ اس طرح، لیکن کسی کو پتہ جی نہیں جی ہے کہ خضر یہ کام کر رہا ہے، کسی کو پتہ نہیں تھا کہ جی اب موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اس کی ملاقات ہو گئی، قرآن میں اس کی کہانی آ گئی، وَإِلَّا حضرت خضر علیہ السلام کتنے ایسے کام کرتے ہوں گے کہ کسی روایت کسی حدیث میں نہیں ہے، وہ اللہ کے حکم سے کرتے ہیں، تو وہ جو کام کرتے ہیں دین کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے، لوگوں کو پتہ چل جائے، لوگوں کی ہدایت ہوتی ہے، لوگ اپنے احکام جانیں، لوگوں کو اپنے عقائد کا پتہ ہو، چاہے وہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ دیکھیں، اس سے فرق نہیں پڑتا، یہ پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان کا جو مشن ہے وہ یہ ہے کہ دین کا احیاء کریں آخر زمانے میں، اور سب لوگوں کو ایک ہی مذہب پہ لائیں، چاہے مرضی سے، چاہے تلوار کے زور سے، اور جتنے دنیا میں ظالم حکمران ہیں ان سب کو جہنم واصل کر دیں۔ تو اچھا میں اگر ایسا شخص لوگوں کے سامنے ہو تو وہ لوگوں کی تیروں کا ہدف ہوگا، سب ظالمین کے غلط مقاصد کا ہدف ہوگا، اور وہ زندہ نہیں رہے گا، جیسے ان کے آبائے طاہرین زندہ نہیں بچے، ان کے والد گرامی حضرت امام اچھا حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت 27 سال کی عمر میں ہوگی، 27 سال کی عمر میں جی جی شہید ہو گئے، ہاں، ایک بعد دیگر جی شہید ہو گئے سمجھ ائمہ طاہرین علیہم السلام، تو ان کے لیے یہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا طریقہ کار بنایا تاکہ وہ ظالمین کے ظلم سے اور ان کے گرفت سے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے، ٹھیک ہے نا، جب تک یہ اچھا ایسا سچویشن آ جاتا ہے کہ اللہ اجازت دے دیتا ہے ان کو کہ وہ دنیا میں دین کا احیاء کر دیں۔ اوکے، مزید بولیں۔ اچھا، یہ آپ رجات کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ آخری جب امام مہدی علیہ السلام تو کا اس کو ظہور چھوڑ دیں، ہوگا آپ واپس آئیں گے۔ رجعت کو چھوڑ دیں، ابھی رجعت اچھا فرعیات میں سے اصل جو ہے ہمارا اختلاف، آپ کا اختلاف یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کیا ان کے خلفاء ہیں یا نہیں ہیں، ان کے جانشین کون ہیں، کن کے اتباع کرنا ہے ہم نے، اہل بیت علیہ جی السلام جی کی کرنی ہے یا ابو بکر عمر عثمان کی کرنی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ ابو بکر عمر عثمان اچھا کی خلافت کی کوئی دلیل نہیں ہے، بلکہ ادلہ سب ان کی خلافت کے ابطال پر ہیں، اہل بیت علیہ السلام کے امامت ثابت ہے۔ اب ایک دفعہ اگر یہ نزاع حل ہو گیا نا، باقی پھر شیعہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے ہیں، شیعہ رجعت پہ عقیدہ رکھتے ہیں، شیعہ امام حسین علیہ السلام پہ روتے ہیں، یہ سب باتیں جو ہیں اس کی احادیث ہمارے پاس بہت زیادہ ہیں اہل بیت علیہ السلام سے، متواترات بہت زیادہ ہیں۔ اوکے، دراصل ایک بات کلیریفیکیشن چاہتا تھا، ایک روایت میں نے پڑھی تھی تو وہ مجھے بڑا ڈسٹرب ہوا تھا، میں اس روایت سے مجھے رات کو نیند نہیں تھی آئی، تو وہ روایت یہ تھی کہ جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا تو وہ قبروں سے ابو بکر اور عمر دونوں کو نکالیں گے اور وہ درخت پہ جلا دیں گے، اور یہ میں نے بڑی یعنی کتابوں میں پڑھی ہے روایت، تو کیا جی یہ صحیح روایت ہے؟ جی، بالکل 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 صحیح بات، ٹھیک ہو بالکل بالکل، دنیا میں عدل نہیں ہو سکتا اس وقت تک کہ سب مظلوم کو اس کا حق دیا جائے، جن لوگوں نے اہل بیت علیہ السلام پہ ظلم کیا ہے اور جب تک خود ابو بکر عمر اپنی زبان سے اعتراف نہ کرے نا، آپ لوگوں کو یقین بھی نہیں آئے گا، جب تک وہ ابو بکر عمر خود زندہ ہو کر دوبارہ اپنا اعتراف کریں کہ ہم نے یہ کیا، یہ غلط کیا، یہ کام غلط کیا، اس وقت جی تک جی
یہ بہت سارے لوگ شک کریں گے، کہیں گے یہ روایت غلط ہے، وہ روایت ضعیف ہے، فلان ہے فلان۔ اب ابو بکر عمر کی جو محبت لوگوں کے دلوں میں رچی بسی ہے، ہزار دلیل لے کے آؤ، لیکن جب ابو بکر عمر خود آ کے اپنی زبانوں سے اعتراف کریں گے، اور پھر تو شک ہی نہیں رہے گا، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ کام کون کر سکتا ہے؟ وہ جو اللہ جی کا حجت ہے وہی کر سکتا ہے۔ جو حضرت عیسیٰ علیہ جی جی السلام جو مردوں کو زندہ کرتے تھے نا، ہے کہ نہیں جی قرآن میں؟ جی ہاں، وہ ان کے پیچھے نماز جی پڑھیں جی گے، ان کی صحابی ہیں، ہاں وہ کر سکتے ہیں۔ جی وہ جو ان کی جی صحابی عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام ہے، وہ مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں۔ اوکے جی جی جزاک اوکے اللہ۔ میرے بھائی، تھینک یو میرے بھائی، بہت مہربانی۔